اور सुने तिरमिजी में हदीस है, मेरे मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो सच्चा ताजिर होगा, सच्चा ताजिर, अल्लाह उसे क़यामत के दिन नबियों के साथ जगह अता फरमाएगा। सच्चे ताजिर को अल्लाह नबियों के साथ। तो भाई अजीबो गरीब मामला है। मैं एक महफिल में था चंद दिन पहले, तो नकीब महफिल ने मेरा नाम लिया। आपको पता है ये मोहब्बत वाले होते हैं, संगीन नकीब जो होते हैं, प्यार वाले लोग होते हैं, इनकी भी ड्यूटी होती है ना तारीफ करने की। इनकी मजबूरी है, इन्होंने करनी है, ये नहीं करेंगे तो नाराज हो जाएंगे लोग। तो उसने कुछ ऐसे पता नहीं कहाँ से बेचारा रट्टा लगा के याद करके आया था, वो सारे उसने ना सारे अलकाब इकट्ठे करके तो मेरे नाम से जड़ दिए। अब मैं बड़ी देर तलाश करता रहा कि इन अलकाबात के अंदर मैं भला कहाँ पे हूँ। मेरे ऊपर तो मैं देख रहा था ना अपने आप को। मैंने जैसे आपको आते हुए कहा ना कि इनमें से बहुत सारे लोग ऐसे अल्हम्दुलिल्लाह स्टेज पे जिनके चेहरे मुझे नजर आ रहे थे कि मुझसे बहुत अच्छे हैं, नेक हैं। कोई मुलम्मा साजी नहीं कर रहा, ना ये मुझे कोई इनाम देंगे, लेकिन इंसान को पता होता है ना, पता तो सारा है ना सरदार नु कीतियां दा एदा पर्दा चपाया ही तेरा भला होसी। तो मैं तजर्बा कर रहा था कि जितने लोग बैठे हैं इनमें से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अहले खैर है। लेकिन मेरे भाई अब वो ढूंढना पड़ता है ना इतने बड़े अलकाबात के अंदर से कि इतना बड़ा इसका वजन है और हमारा वजन कितना है। तो मैंने उसको बाद में कहा, मैंने कहा यार ये तुम्हें पता है तू क्या कह रहा था लफ्जों का? कहने नहीं मैंने तू तीना का तर्जमा नहीं होता वो क्या है। तो मैंने कहा कुछ जरूरी है आप मतलब आप सादा भी नाम ले लेंगे तो क्या हो जाएगा, लेकिन उन बेचारों की भी मजबूरी है ना जी। और वो अलकाबात वो हर रोज नकाबत करेगा, हर एक के बारे में वही जुमला कहेगा, हर पीर के बारे में वही फिक्रा कहेगा। कोई जरूरत नहीं, आप सच्ची बात करें, आप खरी बात करें, आप दो अरफों में बात करें। इंसान के लिए वो लफ्ज कहें जो रूह आपकी इजाजत देती है। अगर तबीयत इजाजत नहीं देती तो ना कहें, कोई हर्ज नहीं, कोई मसला नहीं, कोई जरूरत नहीं, कोई किसी किस्म का मामला नहीं। आप थोड़ा सा रुकें, अपनी जिंदगी में ये मियार बनाएं। आप ये समझें इस चीज को कि हमने ऐसे थोड़ी बात कर देनी है। आप बात थोड़ा सोच कर करें, थोड़ा समझ कर करें, थोड़ा निखर कर करें। सच की जिंदगी गुजारो, सच की जिंदगी ठंडी होती है, सच की जिंदगी मजेदार होती है, सच की जिंदगी के अंदर इंसान सुकून में रहता है। वरना तो मतलब अजीब मामला है ना जी। एक बात मैंने करनी है, वो बड़ी वो समझ ले मेरे लिए, इन बुजुर्गों के लिए नहीं है। एक बुजुर्ग ने खुद लिखा है अपने कलम से, उनसे किसी ने कहा हज़रत साहब आपने नसीहत कहाँ कहाँ से ली? तो कहने लगे मैं तो जहां से भी नसीहत मिली है मैंने ले ली है। जो अभी अपने आप को तालिब इल्म समझता है वो कहीं से भी ले लेता है, और जो कहता है कि अब मैं किसी मकाम पे पहुंच गया हूं तो उसके लिए जरा मुश्किल होता है। कहा जनाब फिर भी कहां कहां से? तो कहने लगे मुझे तो तवाइफ भी एक दिन नसीहत कर गई। सब तवाइफ कहां किस तरह? तो फरमाने लगे मैं गुजर रहा था जुब्बे कुब्बे में, वो भी गुजर रही थी बेपर्दा, चेहरे पे कपड़ा नहीं था, तो मैंने उसको नसीहत कर दी। मैंने कहा बेटे चेहरे पे कपड़ा डाल, अल्लाह से डरा कर। कहते उसने उसी वक्त नकाब डाल लिया, चेहरे पे कपड़ा रखा। कहने लगी मैं एहतियात करूंगी पर बुजुर्गों इजाजत हो तो एक बात मैं भी कर दूं। कहते मैंने कहा बेटे कर लो। तो कहने लगी हजरत साहब मैं जो हूं ना मैं वही कहलाती हूं, आप भी बतलाइए जो आप कहलाते हैं वो हैं आप? जो आप कहलाते हैं, जो आपको कहा जाता है वो है आप? मैं जो हूं ना मैं वही कहलाती हूं। फरमाते मुझे तो वजद हो गया उसकी बातों, मैं चीख पड़ा, गश खा के गिरा, और मैंने कहा नहीं पुत्र लोग मुझे जो कहते हैं वो मैं हूं नहीं। बड़ी सारी चीजें ऐसी हैं कि जो लोग कहते हैं पर मेरे अंदर पाई, मैं तो अपनी वेस्टकोट सीधी करने लगता हूं ना जब मेरी तारीफ हो रही होती है। मेरा तो दिल करता है कि शिमला थोड़ा और ऊंचा होना चाहिए। भाई सच की बात करें, खरी बात, पक्की बात। याद रखें कि जब पर्दे सुबह कयामत खुलेंगे तो फिर हालात मुश्किल होंगे। आप सच्चे रहें, सच्चाई का सफर करें। कुरान मजीद ने कहा या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह वकूनू मअस-सादिकीन, अल्लाह से डरो और अगर सोबत इख्तियार करनी हो तो सच्चे लोगों की करना, झूठों के करीब ना जाना। सच्चे लोग, सच्चे खरे। सुनिए इब्ने हशाम ने क्या लिखा है, सच का मियार कितना बुलंद होता है और ये कुर्बानी कितनी मांगता है। हजरत अस्मा बिनते अबी बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मेरे अब्बा जी ना मेरी ड्यूटी लगा के गए थे कि बेटे मैं हुजूर अलैहिस्सलाम को लेके गारे सौर में जा रहा हूं तो मेरे नबी करीम को ना ताज़ा खाना मिलना चाहिए। ये मोहब्बत का लफ्ज़ बोलना बड़ा आसान है पर इसकी पासदारी बड़ी मुश्किल है। ओहो बड़ी मुश्किल। ताज़ा खाना। आज ना हाजी सवेरे सवेरे जाते हैं उम्रे वाले और सुबह सुबह 2-4 बोतलें ले जाते हैं, गारे सौर पे जा रहे हैं। अब रास्ता भी बन गया है, दिन का वक्त भी होता है, रास्ते में भी 2-4-5 जगह पानी पीने का बंदोबस्त है, बोतलें मिलती हैं, फिर भी हाजी वापस आके बढ़ के मारते हैं।
میں جی الحمدللہ سویرے ہی چلا گیا، بس 2.25 گھنٹے میں پہنچ گیا تھا، مسئلہ ہی کوئی نہیں، میں پھر آ گیا۔ بڑے لوگ رہ گئے جی، آپ گئے تھے جی، وہ 10 سے اوروں سے بھی پوچھتے ہیں آپ گئے گارے ہیرا پہ یا گارے سور پہ؟ 5413 فٹ اونچی غار ہے وہ، اور آج بھی صبح کے وقت لوگ جاتے ہیں تو پتہ نہیں 15-18 جگہ پہ رک کے سانس لیتے ہیں، پانی پیتے ہیں، پھر بھی مشکل ہے، اور دن میں جاتے ہیں۔ اس وقت تو رستہ بھی کوئی نہیں تھا، آج بھی جنگل ہے۔ جاگ رہے ہیں آپ حضرات؟ سمجھ آ رہی ہے میری باتوں کی؟ حضرت اسماء کی جب ڈیوٹی لگی تو حالت یہ تھی کہ حضرت ابوبکر صدیق نہ بیٹے کھانا پکانا اور دن کو نہ آنا، کوئی دیکھ نہ لے، رات کو آنا کھانا لے۔ یہ آپ کا ہستا بستا گاؤں ہے، پر 10 بجے رات کو جوان بیٹی اگر ماچس لینے چلی جائے نا دکان پہ تو سویرے شور مچ جاتا ہے، اور باپ ہو سکتا ہے کہ پھر محلے والوں سے نظریں نہ ملا سکے کہ جوان بیٹی۔ عشق کا دعویٰ کرنا بڑا آسان ہے، اور یہ سپیکر جب میرے ہاتھ میں ہوتا ہے تو میں کہتا ہوں ایسے کر دوں گا، میں وہ کر دوں گا، پھر سپیکر کہیں پگڑی کی باتیں کرنی تو آسان ہے، جوش دکھانا تو بڑا آسان ہے، پر عمل کرنا اللہ چوب گویم ب مسلمانم بلرزم۔ جب میں کہتا ہوں میں مسلمان ہوں تو میں کانپ جاتا ہوں، جب میں کہتا ہوں یہ لفظ کہ میں حضور کا دیوانہ ہوں۔ اقبال کہتے ہیں مجھ پہ کب کب بھی طاری ہو جاتی۔ سنو اور یاد رکھو، حضرت اسماء کہتی ہے ابا جی نے ڈیوٹی لگائی رات کو کھانا پہنچانا، متی میں کھانا پکاتی، پھر میں مکے کی گلیوں میں دیکھتی دنیا سو جاتی رات کے وقت۔ بیٹیاں تو بڑی پیاری ہوتی ہیں نا، اور پھر رات کو بیٹی نکلے، اور عام گھر نہیں، سردار کی بیٹی۔ فرماتی ہیں کبھی کسی نے دستک ہی نہیں دی تھی، کسی کی طاقت ہی نہیں تھی ابوبکر صدیق کے دروازے کو دیکھے، لیکن ایک دن میں کھانا پکا رہی تھی تو میرے دروازے پہ شور ہوا۔ فرماتی ہیں شدید پریشانی کے عالم میں دروازے پہ گئی تو ابو جال کئی لوگوں کو لیے دروازے پہ کھڑا تھا۔ میں باہر نکلی، کیا بات ہے؟ تو کہتی ہیں بڑے مجمع میں اس نے پوچھا، کہنے لگا کہاں گئے ہیں ابوبکر صدیق، کہاں گئے ہیں نبی کریم علیہ السلام کو لے کر، بتاؤ۔ نوجوانوں ذرا غور کرنا، بات بات پہ جھوٹ بولنا کوئی نفع نہیں، پھر بھی جھوٹ، کہاں گئے ہیں؟ تو جناب اسماء کہتی ہیں کہ اب میرے سامنے 2 رستے تھے، اگر میں کہتی تھی کہ مجھے پتہ ہے تو میری وفا اجازت نہیں دیتی تھی، یہ تو ابھی جا کے حضور علیہ السلام کو تکلیف پہنچائیں گے۔ اگر میں کہتی تھی، میری باتوں کی سمجھ آ رہی ہے آپ حضرات؟ ذرا غور کریں کیا کہہ رہا ہوں، اس بات کی نزاکت کو سمجھیں۔ اگر میں کہتی ہوں کہ مجھے خبر ہے تو یہ تو تکلیف دیں گے، اگر میں کہتی ہوں مجھے پتہ نہیں تو یہ جھوٹ ہے، اور حضور اس کی اجازت نہیں دیتے۔ کتنا مشکل کام ہے، کہاں کھڑے ہو کہ کہاں سچ بولنا، اس معیار پہ، اس میدان پہ سچ بولنا۔ کہتی ہے مکے کا چوک، چاروں جانب دشمن اور میں اکیلی، اور وہ بھی عورت۔ فرماتی ہیں پھر میں نے اپنی ساری ہمت جمع کی، ساری طاقت اکٹھی کی، میں نے فیصلہ کیا کہ میں جھوٹ نہیں بولوں گی کیونکہ میں ابو بکر کی بیٹی۔ فرماتی ہیں میں نے ارادہ کر لیا، اب میں وفا بھی بچاؤں گی، دین بھی بچاؤں گی۔ اس نے پوچھا بتائیے کہاں ہے، جب زور سے بولا تو میں نے کہا ابو جان سن، پھر سن، مجھے خبر ہے وہ دونوں کہاں ہیں، پر تیرے اندر طاقت ہے تو پوچھ کے بتا، میں تمہیں بتاؤں گی نہیں وہ دونوں کہاں ہے طاقت تو پوچھ کے بتا۔ ہاں جے محبوب بلاوے ایک دم تے سر نو پیر بنائیے، اور سر منگے تے سر دے دئیے، پھر کدے بھی دیر نہ لائیے، تے یار دا کدے بھی گلا نہ کریے، پاواں سینک دے ہی مر جائیے، اور سجنا یا تے لائیے ہی نہ، تے جے لائیے تے پھر توڑ نبھائیے۔ کہا بتاؤں کہ نہیں؟ بھرے بازار میں، مکے میں ابو جال کو یہ بات کی۔ جب انسان دلیلوں سے عاجز آتے ہیں پھر لڑائی کرتے ہیں، دلیل پاس نہیں ہوتی پھر لڑائی کرتے ہیں۔ ابو جال نے ایک تھپڑ مار دیا بیٹی کے منہ پر۔ فرماتی ہیں کبھی کسی نے دروازے کو نہیں دیکھا تھا، تھپڑ لگا تو میں زمین پہ گری، نیچے پتھر تھا، میرا کان پتھر کو لگا تو بالی پھٹ گئی، خون نکلا۔ جناب اسماء کہتے ہیں میں اسی حال میں پھر اٹھی، لوگ ابو جال کو پکڑ کے لے گئے تو عورتوں کے منہ لگتا ہے، چل یہ عربوں کا شیوا نہیں، اس کو لے گئے۔ کہتی ہیں میں اسی حالت میں اٹھی، خون صاف کیا، پھر منہ پہ چادر لپیٹی، پھر کھانا پکایا، پھر میں نے زیادہ اندھیرا کرنے کی کوشش کی، جب لوگ سو گئے چہرہ لپیٹ کے میں غار ثور تک گئی۔ فرماتی ہیں جب میں وہاں پہنچی تو پہلی نظر جناب صدیق اکبر کی لپٹے ہوئے چہرے پہ پڑی۔ پتر خیر ہے؟ تو بھی یہ ٹھیک ہے، پتہ ہے نا بیٹی تو رات کو ٹیلی فون پہ صحیح بات نہ کرے تو ابا سو نہیں سکتا ساری رات، پتہ نہیں ان کڑی نو کی گل ہے، بولی نہیں صحیح۔ کہتی ہیں حضرت صدیق اکبر فرمان کیا ہوا؟ کچھ نہیں ابا جی میں کھانا لائی ہوں۔ بیٹے کھانا چھوڑ، ماجرا کیا ہے وہ بتا۔
کچھ نہیں ابا جی. جب 2-3 دفعہ پوچھا تو نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا. اسماء بتاتی کیوں نہیں؟ ابو بکر پریشان ہے. تو کہتی ہے میں نے وہ کپڑا ہٹایا تو خون پھر بہنے لگا. کیا ہوا؟ عرض کی حضور آج عجیب دو رہا تھا, سچ بھی بچانا تھا اور وفاداری بھی بچانی تھی. عجیب معاملہ تھا, سچ بھی بچانا تھا اور وفاداری بھی. حضور اللہ نے فضل کیا ہے, میری دونوں چیزیں بچ گئی, سچ بھی وفا بھی. میں بچا کر کے آئی ہوں. حضور اس نے تھپڑ مارا ہے تو کان پھٹ گیا ہے. حضرت صدیق اکبر کی آنکھوں میں بھی آنسو چمکے, پر قربان جائیں جو دعا میرے نبی پاک نے دی نا, تو فرماتے ہیں آنکھوں میں آنسو تھے پر لب مسکرانے لگے. حضور نے ہاتھ اٹھا کے فرمایا اے اللہ میں ابو بکر سے راضی ہوں, تو بھی اس سے راضی ہو جا. اے اللہ میں راضی. او بھائی انہوں تو سچ کے رستے میں مار کھائی. یہاں کیا عالم ہے؟ ہمارے اخلاقیات شروع اس بات سے ہوتے ہیں کہ ہم بڑی لچھے دار بات کرتے. اخلاقیات کا معنی یہ ہے کہ ہم لوگوں کو شیشے میں اتارنے کا فن جانتے. اخلاقیات کا معنی یہ ہے کہ ہم دوسرے کی نفسیات پہ صحیح قبضہ جما لیں گے. پہلا معاملہ اخلاق کا, پہلا جو سچ بولنا, دیانتداری سے رہنا.